بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. 24 اکتوبر 2020 بروز ہفتہ سعودی ریال کے بارے میں تازہ معلومات کے ساتھ حاضر ہوں. اس ویڈیو میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ آج پاکستان، انڈیا، بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے سعودی ریال ریٹ کیا چل رہا ہے. آج کی ویڈیو کا آغاز ہم کوئک پے سے کرتے ہیں. کوئک پے دے رہے پاکستان کے لیے 42 روپیہ 18 پیسے، انڈیا کے لیے 19 روپیہ 11 پیسے، بنگلہ دیش کے لیے 22 ٹکا 30 پیسے اور نیپال کے لیے 30 روپیہ 65 پیسے. راجی بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 42 روپیہ 55 پیسے، انڈیا کے لیے 19 روپیہ 33 پیسے، بنگلہ دیش کے لیے 22 ٹکا 35 پیسے اور نیپال کے لیے 30 روپیہ 35 پیسے. ارسال بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 42 روپیہ 58 پیسے، انڈیا کے لیے 19 روپیہ 37 پیسے، بنگلہ دیش کے لیے 22 ٹکا 35 پیسے اور نیپال کے لیے 31 روپیہ 45 پیسے. اب باری آتی ہے ٹیلی منی کی. ٹیلی منی دے رہا ہے پاکستان کے لیے 42 روپیہ 93 پیسے، انڈیا کے لیے 19 روپیہ 31 پیسے، بنگلہ دیش کے لیے 22 ٹکا 30 پیسے اور نیپال کے لیے 30 روپیہ 65 پیسے. فوری بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 42 روپیہ 58 پیسے، انڈیا کے لیے 19 روپیہ 35 پیسے، بنگلہ دیش کے لیے 22 ٹکا 26 پیسے اور نیپال کے لیے 30 روپیہ 32 پیسے. ارسال بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 42 روپیہ 62 پیسے، انڈیا کے لیے 19 روپیہ 25 پیسے، بنگلہ دیش کے لیے 22 ٹکا 27 پیسے اور نیپال کے لیے 30 روپیہ 70 پیسے. منی گرام دے رہا ہے پاکستان کے لیے 42 روپیہ 66 پیسے، انڈیا کے لیے 19 روپیہ 35 پیسے، بنگلہ دیش کے لیے 22 ٹکا 45 پیسے اور نیپال کے لیے 31 روپیہ 6 پیسے. ایکسپریس منی دے رہا ہے پاکستان کے لیے 42 روپیہ 55 پیسے، انڈیا کے لیے 19 روپیہ 35 پیسے، بنگلہ دیش کے لیے 22 ٹکا 35 پیسے اور نیپال کے لیے 30 روپیہ 35 پیسے. اب باری آتی ہے ریاض بینک کی. ریاض بینک دے رہا ہے پاکستان کے لیے 42 روپیہ 66 پیسے، انڈیا کے لیے 19 روپیہ 42 پیسے، جبکہ بنگلہ دیش اور نیپال کے لیے ان کے پاس کوئی نظام موجود نہیں ہے. ایس ٹی سی پے دے رہا ہے پاکستان کے لیے 42 روپیہ 46 پیسے، انڈیا کے لیے 19 روپیہ 33 پیسے، بنگلہ دیش کے لیے 22 ٹکا 38 پیسے اور نیپال کے لیے 31 روپیہ 28 پیسے. ویسٹرن یونین دے رہا ہے پاکستان کے لیے 42 روپیہ 46 پیسے، انڈیا کے لیے 19 روپیہ 33 پیسے، بنگلہ دیش کے لیے 22 ٹکا 38 پیسے اور نیپال کے لیے 31 روپیہ 28 پیسے. تو دوستو یہ تھے آج کے حوالے سے سعودی ریال کے تازہ اور فریش ریٹس. مزید اچھی اپڈیٹس کے لیے ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور ساتھ والی بیل آئیکن کو دبا دیں. آپ سب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.